ناظرین اس کوچ کا جو کوچ ہے کوئٹہ ٹو کراچی چلنے والے مختلف کوچ ہیں لیکن ان میں سے یہ کہ یہ بھی کوچ ہے 140 میں جا رہا ہوں لیکن میں اس کو پہنچ نہیں پا رہا ہوں الامداد کوچ ہے جے بی اور آگے میں بہت کوشش کر رہا ہوں اس کو اور سپیڈ بڑھانے کا اس کا تاکہ اس کو پہنچ سکوں اس کا نمبر دیکھ سکوں نمبر مجھے نظر نہیں آ رہا ہے لیکن اندازہ کریں 140 پر میں اس کو پہنچ نہیں پا رہا ہوں اس کا نمبر ہے جے ڈی 045-2 045-2 آخر میں تو یہ حال ہے خدا رہا ان کو موٹر وے کو چاہیے ان کو چالان کریں نہ کہ یہ کار والے اکثر یہ جاتے ہیں یہ گڑانی موڑ سے آگے بریدیا کیمپ کے ایریا میں یہاں پہ روکے ہوتے ہیں موٹر وے والے جو کار گاڑی حضرات آ جاتے ہیں ان کو چالان کرتے ہیں کہ بھئی 90 کا سپیڈ آپ 100 پہ آ رہے ہو تو خدا رہا ان گاڑیوں کو جو چالان اصل میں ان کا بنتا ہے ان کو جرمانہ کرے تاکہ 140-40 کے سپیڈ میں نہ جائیں یہ تو یہ ہماری جو ہے نا ویڈیو کو آگے شیئر کرے تاکہ یہ موٹر وے والے افسر اعلیٰ افسر کو پہنچ جائے تو یہ اپنا یہ وہ کرے